اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو بچہ ہے یہ پہلے بھی ہم نے آپ کو دکھایا تھا, یہ اب 15-20 دن کا ہو چکا ہے اور اب اس نے چارہ کھانا بھی شروع کر دیا. جب گائے کو کراس کرایا تھا یہ تقریباً 15-20 ہزار روپے کا جو انجیکشن ہے اسپرم وہ ہم نے خریدا تھا, اور اس کی جو ماں ہے وہ تقریباً 35-40 لیٹر دودھ دیتی ہے. اچھی ماشاءاللہ بڑی گائے ہے, اور وہ 2-3 سال پہلے ہم نے جب لی تھی وہ 6.5 لاکھ روپے کی لی تھی. اب تو جانوروں کی قیمتیں بہت زیادہ ہو گئیں. یہ وہی حویلی ہے جو پہلے بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں, وہاں پہ یہ سارے جانور کھڑے ہوئے ہیں. میں دکھاتا ہوں وہ والی گائے بھی آپ کو دکھاتا ہوں. یہ ہے ماشاءاللہ, یہ تقریباً 35 لیٹر سے زیادہ دودھ دے رہی ہے اس وقت, اور اس موسم میں گرمی بھی بہت زیادہ ہے تو اندر فین وغیرہ لگائے ہوئے ہیں, اس کی وجہ سے کچھ گرمی کی شدت میں کمی آتی ہے. سارے دوسرے جانور کھڑے ہوئے ہیں, 2-3 دفعہ ان کو نہلاتے ہیں. یہ درخت ہے جی, بورڈ کا درخت ہے, اس کی چھاؤں میں بچے جو ہیں گھوم کرتے ہیں گرمی میں. ہر ٹائم نہلانا ان کو بہت ضروری ہے. یہ دیکھیں یہ دوسری گائے, گائے ہو یا بھینس دونوں کو نہلاتے ہیں. اگر نہیں نہلاتے زیادہ گرمی کی وجہ سے دودھ کی دودھ جو ہے وہ ایوریج کم ہو جاتی, جانور بیمار ہونے کا بھی خطرہ ہوتا. اور یہ جو گائے آپ کو دکھائی ہے اس کا بچہ دکھاتا ہوں میں آپ کو, یہ کافی بڑا ہو گیا, تقریباً 3-4 ماہ کا ہو گیا. یہ بالکل سیم ٹو سیم گائے جیسا ہے, بڑی گائے جیسا, اپنی ماں جیسا ہے. اور یہاں پہ چھوٹا سا ڈوگی بھی ہے, میں وہ آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں اس کا نام ہم نے جیکی رکھا ہوا ہے. ہمیں یہ کچھ نہیں کہتا, لیکن ویسے کوئی بندہ آتا ہے تو اس کے جو ہے نا پیچھے دوڑتا ہے, اس کو بھگانے کی کوشش کرتا ہے. یہ اس کے بعد یہ بھینس میں آپ کو دکھا رہا ہوں, جو یہ 7.5 لاکھ روپے کی لی تھی, اور یہ بھی 25-30 لیٹر دودھ دیتی ہے, اور ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے. جب ہم لائے تھے اس کے دونوں سینگ سے, لیکن اس نے دوسرے جانوروں کے ساتھ لڑائی کر کے ایک سینگ ہے نا جو اپنا ضائع کر لیا. ماشاء اللہ نیلی روی کی بھینس بہت خوبصورت ہے, یہ دیکھیں. ابھی یہ جو کچھ دنوں بعد جو ہے نا یہ دودھ دینا شروع کرے گی, بچہ دے گی اس کے بعد دودھ دینا شروع کرے گی, تقریباً 1 مہینہ بھی لے گی. ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے. اس کے ساتھ ایک اور بھینس ابھی تھوڑی دیر بعد میں وہ آپ کو دکھاتا ہوں.